फ्रेंड्स, आई होप एवरीवन's वेल। और ये पेशावर की ही सीरीज़ का थर्ड पार्ट मैं आपको दिखा रही हूँ। कपड़े तो आपको जो नज़र आ रहे हैं शीशे वाले, फैंसी, हर तरह के कपड़े। अब मैं आपको सिल्क्स दिखाऊंगी आज। लेकिन एक चीज़ जो मेरे नज़र से आज गुज़री और मुझे बड़ा अफसोस हुआ, मैंने कहा लेट्स टॉक अबाउट दैट। ये हमारे मुल्क के एक बहुत वेटरन अदाकार हैं फिरदौस जमाल। तो उनके जो है ना, उनकी बड़ी ख़बरें आजकल, उन्होंने बयान वगैरह दिए हैं और उनकी सेपरेशन होगी अपने वाइफ से आफ्टर 35-40 ईयर्स ऑफ मैरिज, और नाउ ही इज़ लिविंग अलोन। हालांकि उनके जवान बच्चे भी हैं एंड ऑल दैट, और एवरीबडी इज़ ट्राइंग टू पुट देयर 2 सेंट्स इन। तो आज उनके बेटे का भी बयान सुना और जो दुख मैंने उस बच्चे की शक्ल पे देखा, उसके कि मतलब कभी भी उनके फैमिली जो है वो इस तरह मीडिया में नहीं आए थे, लेकिन जो मैंने अफसोस उनके बच्चों के चेहरों पे देखा और जो इस तरह उन्होंने कहा, तो माँ बाप को चाहिए कि 100 दफ़ा सोचें इस तरह के बयानात देने से पहले या अपनी डर्टी लॉन्ड्री को दुनिया में धोने से पहले कि कितनी तकलीफ होती है औलाद को, और औलाद को क्या कुछ सहना पड़ता है। तो इस तरह मैंने कहा तो छोटी सी बात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि जब शादी हो जाती है, एक तो प्लीज़ सोच समझ के शादी करें, 1000 दफ़ा सोचें कि किस तरह के इंसान के साथ आप शादी कर रहे हो। ठीक है, गेट टू नो दैट पर्सन फर्स्ट। ठीक है, ये कोई एक दिन की बात नहीं है, सारी दुनिया ज़िंदगी का एक होता है वो एक साथ। तो पहले उस इंसान को समझें, उसके घर के माहौल को समझें कि वो, और ये और शादी जो है ना, एक तो गैम्बल है, सबको पता है। दूसरा ये कि एक ये उसका नाम है, एक कॉम्प्रोमाइज़ का नाम है शादी। तो सोचें समझें, उसके बाद जब शादी हो जाए एक दूसरे को समझें, फिर बच्चे पैदा करें। भाई क्यों उन बेचारों को जो है ना मुसीबत में डालते हैं? क्योंकि औलाद जो है ना, उसके ऊपर जितना असर होता है ना, क्योंकि वो दोनों को चाहता है। औलाद जो है माँ को ज़्यादा, लेकिन बाप को भी चाहती है औलाद। और जो आपस में फिर उनकी चपलिकश ये वो, तो बच्चे जो है ना वो टूट के रह जाते हैं। तो बस मैंने कहा आपको इस चीज़ का थोड़ा सा थोड़ा मुझे अफसोस हो रहा था सुन के, इसलिए मैंने कहा आप लोग के साथ रैम्बल करूं। तो अब ये मैं आपको लेकर आई हूँ एक सिल्क की शॉप के ऊपर। इनके पास सब प्योर्स थे, प्योर सिल्क्स भी थी, और इसके अलावा इनके पास कतान सिल्क थी, इसके अलावा इनके पास शैमोज़ थी, प्रिंट्स इनके पास बिल्कुल मॉडर्न प्रिंट्स भी थे, फ्लोरल्स भी थे, और जो आजकल चल रहे हैं ना प्रिंट्स, जो लूलू सर वगैरह की, ये देखें ये वाला जैसे है, उस टाइप के बड़े इनके पास थे। तो आजकल मैं बहुत ज़्यादा देख रही हूँ मॉडर्न स्टाइल में जो ख़वातीन पहन रही हैं, बड़ी लंबी लंबी शर्ट्स, इसी तरह लूलू सर वगैरह भी मिल रही हैं। और लेकिन इनकी प्राइसेस बहुत अच्छी थी। यही चीज़ कराची में जो है ना 7,000-8,000 का सूट मिल रहा है, इनके पास जो था वो 2-2,500 का सूट मिल रहा था, 2,500-3,000 ज़्यादा से ज़्यादा, और बड़ा ज़बरदस्त कपड़ा था। ये बेज वाला बड़ा प्यारा था, ये तो मैंने ख़रीद भी लिया ये वाला। तो अब जब सिलवाऊंगी ना फिर आपको दिखाऊंगी कि ये कैसा लगता है पहन के। और इसके अलावा इनके पास प्लेन्स में थे, मतलब जो शलवारें आप लोगों ने सिलवानी होती हैं, प्लेन ही होती हैं, डिफरेंट उसके साथ 1200 की 1000 की शलवार दे रहे थे ये। तो कपड़ा इनके पास बहुत सिल्क थे सारे, इनके पास फैंसी नहीं था। तो रोज़मर्रा के पहनने के लिए जो कपड़े होते हैं ना, वो थे इनके पास। और जैसे कि सर्दियाँ आ रही हैं तो बल्कि आ चुकी हैं, तो आप वो नहीं पहन सकते हो पतला कपड़ा, तो सिल्क ही आजकल चल रहे हैं इस्लामाबाद में तो ना। और क्योंकि इतनी ज़्यादा सर्दी भी नहीं हुई है कि आप अभी मरीना पहने या लिनन पहने, इट्स अ बिट मतलब वार्म फॉर दैट। क्योंकि कल भी हम लोग बाहर निकले तो मेरी बहनों ने ना शॉलें ओढ़ ली, और जब वहाँ पहुँचे हम लोग तो वो यही कह रही थी कि अब है बहुत गर्मी लग रही है। मैं उनको कहा भी था कि अभी इतनी नहीं हुई है, अभी मत पहनो शॉल। तो फिर उनको थोड़ी ज़्यादा लग रही थी गर्मी, तो फिर उन्होंने पंखे के सामने बैठी। अच्छा ये देखें, ये सारे प्लेन्स जो मैं आपको दिखा रही हूँ, इनके पास शैमूज़ और उसके डिफरेंट टाइप के इनके पास, और पाकिस्तानी और बाहर की भी सिल्क्स मौजूद हैं। अच्छा ये वाला भी बड़ा मुझे स्मार्ट लगा, ये देखें, ये भी वही मॉडर्न कट और मॉडर्न जिस तरह आजकल चल नहीं रहे ऊपर नीचे के सेपरेट जो चल रहे हैं, उसके लिए ये बड़ा अच्छा लगा मुझे ना। और काफ्तान भी सिलवा सकते हैं इसका आप, लूज़ सा। इसके अलावा आप इसका वो भी सिलवा सकते हैं, वो कॉर्ड सेट भी सिलवा सकते हैं इसका। चाहे तो आप पूरा सिलवा लें, चाहे तो आप ब्लैक के साथ भी ये पहन सकते हो।
تو ان کے پاس خوبصورت پرنٹس تھے، چیتاز بھی تھے. چیتاز بھی آپ کو پتہ ہے بڑے آج کل ہر جگہ ہی چیز میں چیتا پرنٹ چل رہا ہے. پھر اس کے بعد اس کے علاوہ ان کے پاس فلورلز بھی تھے. کچھ لوگوں کو فلورلز بہت اچھے لگتے ہیں نا، اور پھر آپ کو تو پتہ ہے کہ پچھلے کتنے عرصے سے پھلواریاں جو ہے نا وہ ان ہے، تو پھول بھی تھے ان کے پاس کافی سارے. لیکن اب یہ اتنا نا دیکھ کے میں پرنٹ سے تھوڑی سی تنگ آ چکی ہوں. تو میں اب جو ہے نا، میں خیر پہلے بھی اور اب بھی میں یہی کہہ رہی تھی کہ میں نے کہا کہ اب میں مطلب کچھ تو بنا لوں گی پرنٹ ڈال کے پھول کے، لیکن زیادہ میں نے تو پلین ہی بنانے ہیں. پچھلی سردیوں میں بھی میں نے زیادہ پلین سیپریٹس بنوائے تھے. میں اپنے ساتھ وہاں سے لے کر آئی تھی یہ اس کا سنا ہوگا آپ نے، شین کا. شین سے جب میں کینیڈا میں تھی تو شین سے میں نے لیے تھے یلو کلر کا بڑا خوبصورت سیپریٹ سیٹ تھا. تو بالکل لگ رہا تھا جیسے دیسی نا، تو اور بڑی لمبی سی قمیض سمارٹ ساتھ میں، اور بالکل حیا دار کپڑے. تو وہ پھر میں یہاں لے کر آئی، اور اسی کے حساب پہ نا میں نے اپنے لیے سارے اسی ڈفرینٹ کلرز میں جو ہے نا پلین سارے سلوا لیے تھے. تو ساتھ میں شال لے لیتی تھی، تو بڑا اچھا میرا جو تھا نا وہ سردیاں جو گزری. اس کے علاوہ پھر میں نے کچھ وہ بنوا لیے تھے اپنے یہ شال والے سوٹ جو ہوتے ہیں. تو بس اب یہاں ہم بھاؤ تاؤ کر رہے تھے، دیکھ رہے تھے لیں کہ نہ لیں. کچھ میں نے لیے، کچھ نازش نے لیے. اور کیونکہ یہ ایسے کپڑے ہیں کہ کام آتے ہیں آپ کے. شادیوں والے کپڑے تو بس یہ ہے نا کہ کبھی کہیں گئے تو پہن لیا. تو یہ والے کپڑے ابھی کام آتے ہیں. ابھی پچھلے سال ہی میری نا نیس کی شادی ہوئی تھی، تو اس پہ پھر جو کپڑے بنائے تھے بس وہ بن گئے تو بن گئے. میری بہن نے بنوائے تھے سارے میرے کپڑے، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا. جب میں آئی تو میرے کپڑے جو ہے نا ماشاءاللہ سے سب بنے ہوئے تھے، میری بہن نے بنائے تھے. بڑے خوبصورت کپڑے بنے تھے. تو ابھی وہ پڑے ہوئے ہیں سارے نا. تو میں سوچ رہی تھی، میں نے کہا اب دیکھو ریپیٹ بھی کروں گی. کشمال سلک سینٹر کے نام سے یہ دکان ہے، ان کے پاس رش بھی بہت تھا. تو بس پھر ہم یہاں پہ وہ بنا رہے تھے ویڈیو. تو سب خواتین جو ہے نا وہ مڑ کے دیکھ بھی رہی تھی. وہ یہی سوچ رہی ہوں گی کہ یار ہمیں نہ لے لیں ویڈیو میں. بلکہ ایک بیچاری خاتون نے تو کہا بھی آ کے کہ پلیز مجھے ویڈیو میں نہ لیں، اگر میرے شوہر کو پتہ چل گیا تو میری خیر نہیں. میں نے کہا نہیں، میں بالکل بھی آپ کو جو ہے نا نہیں لاؤں گی، اور اگر کہیں سے آ بھی گئی ہے تو میں اس کو کٹ کر دوں گی. تو بس پھر یہ دیکھیں، یہ والا بھی بڑا خوبصورت تھا. یہ پھر نازش نے نا، میری بھابھی آئی ہوئی ہیں کینیڈا سے، تو میری بھابھی کے لیے خریدا، کیونکہ ان کو یہ روزز اور پھول اور نا برائٹ کلرز بہت اچھے لگتے ہیں. تو اس نے جو ہے ان کے لیے خریدا یہ والا. اور پھر یہ والا دیکھا ہم نے وائٹ اینڈ گرین، یہ بھی اچھا تھا. یہ بھی اسی کے لیے نا جو سیپریٹس کا. اور یہ شیموز تھا، یہ تھوڑا سا نا اس میں یہ ساٹن کہہ لیں، ساٹن جو ایک زمانے میں بڑا چلتا تھا، تو یہ وہ ساٹن ٹائپ کا مٹیریل تھا. تو یہ بھی خوبصورت تھا ویسے وائٹ اینڈ گرین نا. اگر آپ اس کے سیپریٹ سے بنوائیں جیسے ماڈرن سٹائل پہ تو بڑا ہی سمارٹ لگے. پھر یہ دیکھیں را سلک بھی ان کے پاس ہے، پاکستانی را سلک ہے یہ. وہ اصلی والی را سلک نہیں ہے. اصلی والی را سلک کا تو 15-16 ہزار کا سوٹ مل رہا ہے ہر جگہ. لیکن اس میں بھی ہوتی ہے نا کہ پتہ نہیں کتنا 8% کہ کتنا پرسنٹ کچھ اس کا بھی سسٹم ہے. تو وہ تو 15-16 ہزار کا سوٹ ہے. تو 15 اور 16 ہزار کا سوٹ تو کافی ایکسپینسو مجھے لگا. میں نے کہا چلو جو دستیاب ہے اسی ٹائپ کی چیز کم قیمت میں وہ کیوں نہ لے بندہ. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ پہن نہیں سکتے، ان کو پیور ہی پہننا ہوتا ہے. پھر یہ لو والا دکھایا ان کو، تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا یہ آپ کیا کروں، میں اس کے جھنڈا بناؤں کہ میں اس کے کشن بناؤں کہ میں اس کو بیڈ شیٹ بناؤں؟ بھائی میرے کپڑے تو نہیں پہن سکتے یہ والے. تو پھر یہ والا بھی خوبصورت تھا بلیک کے اوپر. بلیک تو ویسے بھی ایسا کلر ہے کہ اس کے جو کلر اس کے ساتھ کمبینیشن دیں تو وہ خوبصورت ہی لگتا ہے. تو بس پھر یہ ان کی دکان کا کارڈ میں نے ان سے کہا، یہ اور یہ ورلڈ بڑی وائڈ کیوٹ شپنگ بھی ہے، کرتے ہیں، تو آپ ان کو پوسٹ کانٹیکٹ بھی کریں. بنایا انہوں نے. اور اور ان کے میں پاس نے ان کو بہت بتایا، خوبصورت میں نے سلک کی کہا دیکھیں ورائٹی ہے. میں بنا رہی ہوں، تو ہوپ فلی جو ہے نا میرے فرینڈس آپ کو اگر ان کو کوئی چیز اچھی لگی تو آپ کو کانٹیکٹ کریں گے. بھائی یہ چیز پشاور کی بہت اچھی ہے کہ اتنے تمیزدار، اتنے اچھے لوگ ہیں کہ آپ کو بالکل بھی وہ نہیں ہونے دیتے نا. بلکہ اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ چیز کلیئر کروں، اچھا مجھے یاد آ گئی کہ میں نے وہ ایک ویڈیو اس سے پہلے جو بنائی تھی جس میں وہ سارے ان کے پاس ویلویٹ کے کپڑے تھے، اور جس کے بہت خوبصورت اورنج اور وہ پھول والے. تو وہ انہوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا کہ آپ نے کیوں کہا ہے کہ میرے کپڑے جو ہے مہنگے ہیں. میں نے کہا میں نے یہ نہیں کہا، میں نے یہ کہا کہ کمپیریٹیولی تھوڑی سی اوروں سے قیمتیں زیادہ ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی چیز آپ کی جو ہے وہ بہت خوبصورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو ابھی میں اس پرانا کلپ آپ کو دکھا رہی ہوں. تو آپ ان کے پاس آئیں بھائی، جو چیز ان کے پاس ہے
وہ مجھے کہیں اور نہیں نظر آئی. ان کے پرنٹس، ان کی چیزیں جو تھیں وہ بہت زیادہ ایکسکلوسیو تھیں. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہو. سی یو انٹل نیکسٹ ٹائم. تھینک یو اینڈ گڈ بائے.